अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद चैनल। आज मेरे पास बहुत सारी अहम खबरें हैं, मगर अभी मैं सोच ये रहा हूं कि कौन सी खबर आपको पहले बताऊं और कौन सी बाद में। एक तरफ अहमदियों की आज इबादत गाह में मुसलमानों के दाखिल होने और फिर वहां पे कार्रवाई के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है वो भी आज आपको बताना है। और मुलाजमीन के मुकदमा जो मुसलसल चल रहा है, उसके हवाले से भी मैंने आज आपको बताना है कि केस कहाँ तक पहुंचा और अटॉर्नी जनरल जो है इस वक्त किस मूड में नजर आते हैं, और राना शमीम पे अब कौन सी उस्ताद पड़ने वाली है। बहुत तेज बन रहे थे और कार्रवाई कराना चाह रहे थे और हुकूमत को फंसा रहे थे, और लग यही रहा है, और अदालत को भी फंसा रहे थे। अब लग यही रहा है कि वो खुद फंसने जा रहे हैं। जी, अब इसकी डिटेल आपको देते हैं। पहला जो केस है वो है अहमदियों की इबादतगाह के हवाले से। और अहमदी चूंकि आपको भी पता है और हमारा ईमान है कि वो मुसलमान नहीं हैं, और ना ही उनको हम कोई फ़िरका तस्लीम करते हैं, बल्कि वो गैर मुस्लिम हैं, क्योंकि वो मेरे नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुल मुरसलीन तस्लीम नहीं करते, और अपने एक नाम निहाद शख्स को वो दावा करते हैं कि वो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और उसको कहते हैं कि वो नबी हैं, आखिरी नबी हैं। बहरहाल केस ये था कि अहमदियों की इबादत गाह में जो है इन्होंने कलमा तैयबा लिखा हुआ था और साथ हमारा कुरान पाक रखा हुआ था, और इसके हवाले से शहरी जो है ना इनकी इबादत गाह में दाखिल हुए। और फिर उन्होंने कहा कि यार ये आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि आप अहमदी हैं और आपका हमारे कुरान पाक से क्या ताल्लुक हो सकता है। और फिर आपने जो कलमा लिख रखा है, ज़ाहिर बात है उसमें आपने हमारे नबी का नाम तो लिखना नहीं है, और अपने नबी का नाम लिखना है तो लिखा हुआ है, तो ये एक लिहाज से तौहीन रिसालत है। और ये मामला चलता रहा, और इसमें हाई कोर्ट ने भी जो है इस मामले को बरकरार रखा है, और मामलात को जो है वो कहा है कि वाकई जो है वो ये तौहीन रिसालत है। और आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में बेंच ने समाअत की है। तो ऐसे में वो अहमदियों के, अहमदी तो मैं खैर उनको नहीं कहूँगा कि अहमद भी खूबसूरत नाम है, वो कादियानी जो हैं, वो कादियानियों की तरफ से ताहिर नक्काश जो है वो दरख्वास्त गुजार हैं, वो पेश हुए हैं। और उन्होंने कहा है जी कि एक तो जितने भी लोग दाखिल हुए हैं वो बग़ैर इजाज़त के जो है वो इबादत गाह में दाखिल हुए हैं, और दूसरा ये कि उनको इस तरह के किसी काम का कोई इख्तियार नहीं था, और उन्हें इस तरह आके हमारे इबादत गाह में बग़ैर इजाज़त दाखिल नहीं होना चाहिए था। एक तरफ वो अजीब बात ये है कि एक तरफ वो मुसलमान बनते हैं, अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, और दूसरी तरफ कर क्या रहे हैं, कहते हैं जी कोई दाखिल ही नहीं हो सकता। ओ भाई, अगर मुसलमान है तो फिर ये बात किस हद तक बनती है। दूसरा ये कि तौहीन रिसालत का चूंकि ये मुकदमा था, और 295 सी इस पे जो आ रही है, सुप्रीम कोर्ट ने इसका फैसला करना है। और इस पे अदालत ने जो है वो एक तो इस मामले में जो है कि आया ये तौहीन रिसालत की दफ़ा लगती है या नहीं, और इस वाले से, और दूसरा ये कि इस प्रॉपर मामले को समझने के लिए अदालत ने जो है वो जो शहरी थे जिन्होंने ये दरख्वास्त दी थी कि ये कादियानियों की तौहीन रिसालत का इक़दाम इन्होंने किया है, तो उन्होंने जो है उनको भी सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए हैं, और मुआवनत भी तलब की है। अब देखना ये है कि अब इस केस में क्या होता है। उसमें ना वकील ने जो एक बात कहने की कोशिश की है कि जी असल मसला ये है कि अगर इस तरह के मामलात चलते रहे और लोग इसी तरह इबादत गाँव में घुसेंगे, तो फिर इसी तरह सियालकोट के वाक़ये फिर होते रहेंगे। उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की है कि ये जो कादियानी हैं, इनकी जो इबादत गाहें हैं, इनमें मुसलमानों को दाखिल नहीं होना चाहिए और बग़ैर इजाज़त। और कादियानी ज़ाहिर बात है अपने जो सोच है, अपना जो उनका एक मकतब फ़िक्र है, जो जिस थॉट के तहत वो चल रहे हैं, वो जो भी करेंगे वो उसमें आज़ाद हैं और अपने इबादत गाहों के अंदर कर रहे हैं। तो इसलिए इन सारी चीज़ों से बचने के लिए और लोगों को इस बचाने के लिए जो है वो बता रहे थे कि भी 68 से ज़ायद अफराद को जो है इसी तौहीन रिसालत के मामलात में अब तक इस मुल्क में मारा जा चुका है। ये सच है या झूठ है? बहरहाल केस इम्पॉर्टेंट था,
اور اس کی رپورٹ آج ہم نے آپ کو بتائی ہے۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اطہر مین اللہ کی عدالت میں رانا شمیم جس نے بیان حلفی دیا تھا کہ جی سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے جو ہے ان کے سامنے ٹیلی فون کیا اور پھر معاملات یہ کیے وہ کیے، آج بھی عدالت اپنی اسی بات پہ قائم تھی کہ یہ عدالت کو بدنام کرنے کی ایک کوشش ہے، اور عدالت نے وہ بیان حلفی مانگا ہے اور اٹارنی جنرل سے بھی کہا ہے کہ وہ اس سلسلے میں عدالت کی معاونت کریں۔ رانا شمیم سمیت باقی لوگوں نے بیانات ابھی تک حلفی جو ہے داخل نہیں کیے ہیں، عدالت نے کہا ہے کہ پیر تک وہ بھی داخل کریں، اور اٹارنی جنرل سے کہا ہے کہ آپ معاونت کریں۔ اٹارنی جنرل نے جو ہے کہا ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ برطانیہ سے حلف نامہ انہیں اوریجنل نہیں مل سکا ہے، اور اس حوالے سے ابھی انتظار کر رہے ہیں، اور اگر عدالت معاونت ان کی چاہتی ہے تو اس کے لیے عدالت کو کچھ وقت انہیں دینا پڑے گا، اور تب جو ہے وہ اس سلسلے میں معاونت کر سکیں گے۔ رانا شمیم کی طرف سے عدالت کو بتایا گیا کہ وہ جو بیان حلفی ہے 9 دسمبر سے جو ہے وہ برطانیہ سے بھجوایا جا چکا ہے، ابھی تک پاکستان نہیں آیا، بہرحال آ جائے گا۔ یہ ایک سماعت جو ہے یہ اب ایک بڑی اہم جو بات میں آپ اس سماعت کے حوالے سے بتانے جا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ عدالت میں اٹارنی جنرل نے کہا ہے کہ اس سلسلے میں ہمیں ملزمان پہ جو ہے وہ فرد جرم توہین عدالت کے حوالے سے عائد کر دینی چاہیے۔ تو یہ فرد جرم جو ہے اس کی حد تک عدالت نے جو ہے یہ استدعا منظور کر لی ہے، اور 20 دسمبر کو ملزمان یعنی رانا شمیم، اخبار کے مالک، اس کے ساتھ ساتھ جو رپورٹر صاحب ہیں اور جن جن کے بھی توہین عدالت کے نوٹسز جن کو جاری ہوئے ہیں، ایک طرف تو ان سے جواب مانگا گیا ہے، اور دوسری طرف ان کے خلاف جو ہے ان کو ایک لحاظ سے اگلی دفعہ جو ہے اگلی سماعت پہ فرد جرم عائد ہوگی۔ یہ بھی امپورٹنٹ کیس تھا۔ اس کے ساتھ تیسرا جو امپورٹنٹ کیس ہے، میں سمجھ رہا ہوں، مجھے پتہ ہے، مجھے آج کل وہ جو 16,000 ملازمین دوست ہیں وہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور ان کو پتہ بھی چل رہا ہے کہ میں کیا ان کو ڈیلی کی بنیاد پہ معلومات فراہم کرتا ہوں۔ تو میں آج جو اہم بات ان کو بتانے جا رہا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور وہ دل کی گہرائیوں سے سنیں کیونکہ ان کے لیے امپورٹنٹ چیز ہے۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کسی کے چولہے بجھیں اور کسی کو نقصان ہو، تو اس طرف جھکاؤ ضرور لگ رہا ہے۔ حکومت جو ہے وہ چاہتی ہے کہ ان ملازمین کو ریلیف ملے، اور جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی جو لارجر بینچ ہیں وہ مسلسل سماعت کر رہے ہیں، اور آج اٹارنی جنرل نے ایک بڑی اہم بات بتائی۔ انہوں نے کہا ایک خاتون ملازمہ کے بچے اسکولوں سے جو ہے وہ نکال دیے گئے ہیں کیونکہ وہ فیس ادا نہیں کر سکی ہیں۔ اس طرح کے بہت سارے اور واقعات بھی ہو سکتے ہیں، اور اس سلسلے میں اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ ہو جانا چاہیے۔ بہرحال یہ کیس چل رہا ہے، اور سپریم کورٹ ابھی بھی اس کی سماعت کر رہی ہے۔ اٹارنی جنرل پاکستان عدالت میں معاونت کر رہے ہیں۔ اس کا فیصلہ کیا آتا ہے، بہرحال اس کے وہ میں پہلے ہی آپ کو بتا دوں، عدالت اس کو لازمی طور پہ کیٹیگرائز کرے گی، اور جو آرڈیننس کے تحت بحال ہوئے اور بعد میں ایکٹ کے تحت ہوئے، تو یہ دونوں میں ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا کہ آیا جو آرڈیننس والا معاملہ ہے اور دوسرا جو معاملہ ہے وہ ایکٹ والا، ان کے تحت یہ معاملات تقسیم ہوں گے، اور جو اگر آرڈیننس کے تحت ہے تو پھر ظاہری بات ہے ان کے محکموں کو بھیجا جائے گا اور معاملات۔ اب آج اٹارنی جنرل نے ایک بات اور بھی بڑی اہم کہی ہے، آپ بھی سن لیں، کہ انہوں نے کہا ہے کہ زیادہ تر ملازمین ایسے ہیں جن کو جو ایک لحاظ سے ترقی دی گئی تھی، ان کو جو ایک فائدہ دیا گیا تھا، وہ قانونی طور پہ ان کا حق تھا اور ان کو بنتا تھا۔ اب یہ ایک چیزیں کلیئر تھی، اور مجھے بھی لگ یہی رہا ہے کہ عدالت ملازمین کو ریلیف دے گی، اور آپ کو ریلیف ملنے والا ہے۔ اور آپ میرے لیے مٹھائی تیار نہ کریں، بے شک اپنے دوستوں کے لیے ضرور تیار کر لیں۔ ممکن ہے آج اس کا شارٹ آرڈر آ جائے، آج نہ آیا تو کل پاسیبلٹی زیادہ ہے کہ اس کے حوالے سے وہ لازمی آ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات جو میں آج ایک اور کیس بھی تھا، اور شہباز شریف، حمزہ شہباز شریف اور دیگر کی درخواستیں تھیں، ایک کپاس کے معاملے پر ان کو بھی فریق بننے کی اجازت دے دی گئی ہے، اور اب وہ بھی اس کیس میں فریق بن سکیں گے۔ وہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے، بہرحال اس کی تفصیل پھر کسی انشاءاللہ اس کیس میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ جاتے جاتے ایک اور اہم خبر، چوندی خبر جو آپ کو دینا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ
کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، اور آخر جسٹس مقبول باقر نے جو ہے ان وکلا کے کیسز کو اب سننا شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور میں ان وکلا سے بھی مخاطب ہوں جن کے کیسز اس وقت سپریم کورٹ میں موجود ہیں، اور انضباطی ٹریبونل جو ہے ان کے خلاف جو ہے وہ سماعت کرنے والا ہے۔ تو آج میں کراچی والوں کو بتا رہا ہوں کہ اس ہفتے امید کافی ہے کہ ان کے کیسز سنے جائیں گے اور ان پہ فیصلہ بھی ہوگا، اور اللہ کرے ان کے معاملات بہتر ہو جائیں، اور 2003 سے وکلا کے کیسز پھنسے ہوئے ہیں، اور بیچارے ان کی جو لائسنس ہیں وہ معطل ہیں اور بعض کے منسوخ ہیں، تو ان کے اللہ تعالیٰ بحال کرے تاکہ ان کی روزی روٹی کا سلسلہ ہو سکے، اور انشاءاللہ نئی خبر کے ساتھ جلدی آپ کے سامنے پیش خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان اختر صدیقی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ یہ خود بھی سنیے، دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے، ممکن ہے کہ آپ کی دی گئی معلومات ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکیں۔ بہت شکریہ۔